علامہ خیر الدین رملی چھ فتوی خیریس من فرماوا کہ سنس علاقس مچ جماعت اخونی بڑ بڑ کیا چھ یہ جماعت چھ اکثر ہے یہ چھن نہ پاکستان نہ ہندوستان کو علم چھ عرب کو علم سنس علاقس مچ جماعت اخ یہ مے چھ قادری سلسلے امی چھ فتوا پرسان فتوا پرسان یمے حض کران کم یتھی دستگیر صبح منقبت واتان کیا واتان بے پران شائن اللہ چھن ایتی یوت پران کیا یہ یعنی پڑھتے یہ دنیا کے کونے کونے میں عاشقان گاؤ سلوارا پڑھتے ہیں توجہ چھا سرنی نہ صرف ایتی یوت توجہ چھا یوندی یوت شائن اللہ مجھے افسوس اس بات پر ہے کہ بوس اس ذریعہ برون حضرت بہاودین نقشبند علیہ رحمت سندس راوزس پیٹھ تتیل حضرات شکرا تتشتم کران استغاس گاؤ سپاکس کن دید حضرت بہاودین نقشبند خوش صوبس کن یاسی ونان چھ یہ یتی بناون ذہن لوکن نوجوانن یہ چھن کنی افسوس شم کتون تل وقت تر سری دبل حضرت علی من کبت چھ پران میں پرما کشیر پٹ می عربی پٹ پرا پچھ آلو دیوان گاؤ سپاکس تیما چھ تھود وتھان کیا پچھ تم تھود وتھت وجد کران کیا کران وجد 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 تروا فکر وجد مطلب تھود وتھت وجد کرن تھود وتھت نچن لوگ ہمیں کہتے ہیں نا حسین سے نچن وال وجد کہتے ہیں پانے کو عربی میں کچھ پانا یل یل صاحب تصوفن فراق یزدائی سندر فراق بلند چھ گسا وجد وجدانیت چھ پنس حیت اس حالت اس پتی ماں جب وہ اسرار و ریماز خدا کے پا لیتے ہیں تو شکر میں وہ ناچنے لگتے ہیں بعین یہ کتاب سنت سے ثابت ہے کوئی گناہ نہیں ثابت ہے تلے بات تو سری نوجوانو تو ایسا منان تو ایک پرتو قرآن شریف ایک تفسیر حدیث تاکہ تو ہے کہ انہیں کہا تندہ پر صبح اکت ونت شام اکت ونت تلے بات تو سری من اکرد یا رسول اللہ منی یا غوث العظم دستغیر دست ماز چھ تھود وطن پت چھ پران شین اللہ شین اللہ شین اللہ یہ کات حدستان چھ جائز فرموس یہ سلم شین اللہ پران تات مز کات نشن تیم مدد مگان تو حاصل کرنک مراد کیا چھ تو بس حضرت شیخ سید عبدالقادر فرمونک پاس چنات مز وزاہی کلکین سمجھ جو امیس نش مدد طلب گرن گو یہ چھ خدا چھن ولی یم خدا چھنس ولی اس نش طلب کرن گور خدا چھ ولی تھومت آسا امی خاطر کی یل بند آجز گسن ولی گست من پر مہربان